रहीम अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। होप कि आप सब ठीक होंगे और बहुत सारे दुआ आपके लिए, आपकी फैमिली के लिए। अल्लाह पाक आपको हमेशा खुश रखे, सेहत और सलामती के साथ रहे। मैं हूं राना रज़ा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। मेहदी साहब का पड़ोसी मजहर नामी बंदा गिरफ़्तार हो चुका है और उससे पूछताछ जारी है। उसका जुर्म ये था कि उसने जो है वो तमाम तफसीलात जो मेहदी साहब के पड़ोस में रहने की वजह से एक नेबर होने की हैसियत से उसको मालूम थी, वो सारी इन्फॉर्मेशन जो है वो जुनैरा माम को देता रहा। ये न्यूज़ कल से आई हुई है और मुझे लातादाद लोगों ने जो है मैसेजेस किए इंस्टाग्राम पर कि आप इसके ऊपर व्लॉग बनाएं, आप बताइए क्या तफसीलात है, आखिर ये मुखबर कौन था और ये इतना बड़ा मुखबर मेहदी साहब के पड़ोस में बैठा था और मेहदी साहब को इस बारे में कोई इल्म नहीं था। इसके बारे में थोड़ी सी तफसीलात दीजिए। तो आज की वीडियो होने जा रही है इसी टॉपिक के ऊपर कि झूठे यूट्यूबर्स और झूठा गैंग जो है वो इस वक्त जो प्रोपागंडा कर रहा है और वो किस तरह से प्रोपागंडा कर रहा है, इस चाल के अंदर मत आइएगा। ये जो अब चाल बिछेगा ये अब मेहदी साहब के अड़ोसी पड़ोसी ही होंगे और जो भी इस किस्म की खबरें लाएगा, मैं बड़े हैरतनाक तरीके से कहूँगी कि ये बिल्कुल भी इस केस को ख़राब करने की एक नाकाम कोशिश होगी। मैं बड़े वसूख से बातें कर रही हूँ। अब मैं आ जाती हूँ आपके पास ये तमाम की तमाम तफसीलात लेकर और हक़ाइक़ के बाद। अल्हम्दुलिल्लाह अपने चैनल से कोशिश करती हूँ कि सच दूँ, झूठ ना दूँ, भले व्यूज़ आएँ या ना आएँ, भले कोई देखे या ना देखे, मगर ज़रूरी नहीं है कि अपना व्लॉग्स का कोटा पूरा करने के लिए, कि अपने चैनल को ग्रो करने के लिए और अपने कोटे के लिए मैं कुछ भी यहाँ पे अलाप शलाप आके बोल दूँ, कुछ भी झूठी सच्ची दास्तान आपके साथ शेयर कर दूँ कि इसलिए कि मुझे व्यूज़ चाहिए। तो अल्लाह का शुक्र है, ना खाने की कमी है ना पीने की कमी है, तो झूठ बोल के और हराम की कमाई खा के जो है ना वो इस चैनल को ना तो ग्रो करना और ना अपनी आखिरत बर्बाद करनी है। जो बोलना है वो सच बोलना है और बहुत सारी चीज़ें आप तक वो पहुंचानी है ताकि आप भी आंखें खोलें और आप भी सोचिए कि कौन इस केस में क्या कह रहा है। पहले दिन से आज के दिन तक किसने किस किस मौके पे इस केस को ख़राब करने की कोशिश की, क्या वो मेहदी साहब का साथी है या वो मेहदी साहब का दुश्मन है जो कि वो केस ख़राब करने के लिए या इस केस के ऊपर गलत इम्पैक्ट डालने के लिए काम करता है। ठीक है, आप इस बात को ज़रूर नज़रों में रखिएगा। अब मेरी बात ज़रा गौर से सुनिएगा। देखिए, मेहदी साहब के केस दुआ ज़हरा केस जब दुआ ज़हरा इनके पास थी, ज़हीर लोगों के पास थी, तब से बहुत सारी ऐसी चीज़ें, ऐसी ख़बरें आप तक आती रही जिसकी किसी ने भी आज तक आपको सबूत पेश नहीं किए। ठीक है, कहते सब हैं, अपनी बात में वज़न डालने के लिए, अपनी बात में ताकत डालने के लिए कहते ज़रूर हैं कि फ़ला चीज़ है मेरे पास, ये है, यूँ है, और उसके बाद सबूत है, मगर होता कुछ नहीं है। अब जुनैरा माहम ने जितनी भी कहानियाँ सुनाई कि उनके घर में ये हो रहा था, उनके घर में वो हो रहा था, उनकी अपनी फैमिली में ये था। पहले वो उस बच्ची का नाम लेती थी कि दुआ ज़हरा ने मुझे सारी इन्फॉर्मेशन दी है, बच्ची ख़ुद मुझे ये सब बता रही है, इनके अब्बा ने भी दूसरी शादी कर रखी है, उन्होंने भी भगा के शादी की है, उनके चचा ने भी की है, उनके रिश्तेदारों ने भी की है, ये किए वो किए, उनके यहाँ ये होता है, उनके यहाँ वो होता है। ये सारी कहानी तो ज़हरा काज़मी सुनाती आई है। आप इस पॉइंट को याद रखिएगा। पहले जब बच्ची इसके पास थी तो ये ज़हरा काज़मी के मुँह की रुदात सुनाती रही, क्योंकि हम तो ज़हरा काज़मी से नहीं मिल सकते थे, इस वजह से सीधा सीधा हर चीज़ में ज़हरा काज़मी के नाम से आती रही मार्केट में। फिर जब ज़हरा काज़मी शेल्टर होम पहुंची, लाहौर शेल्टर होम, तब भी इससे कहा कि हमारा आना जाना है, वहाँ से हमें ख़बरें आ रही हैं, बच्ची हमें लिख के दे रही है। फिर जब बच्ची कराची शेल्टर होम आई, तब भी इसका यही आलाप था कि बच्ची ने हमें ख़तूत लिखे, बच्ची ने हमें ये किया, अंदर का कोई है जो कि शेल्टर होम के रहने वाले कुछ लोग हैं जो हमें ख़बरें दे रहे हैं, ये ख़बर आई है और यूँ आई है, और उस केस को ख़राब करने के लिए उसने जो कुछ कर सकती थी वो उसने किया। अब बच्ची चली गई अपने पेरेंट्स के घर पर। ठीक है, अब भी इस तक खबरें आ रही हैं। इसने खुद अपने एक व्लॉग में कहा कि मुझे बच्ची ने चैट किया, मुझे बच्ची ने जो है वो फ़ोन किया और मुझे बताया कि मुझे बड़े जुल्म हो रहे हैं, मैं अपने माँ बाप के घर पर पिज़्ज़े खा खा के बेज़ार हो चुकी हूँ, तफरियाँ कर कर के बेज़ार हो गई हूँ, घूम फिर के बेज़ार हो गई हूँ, मुझे खुदारे यहाँ से निकाल के उसी काल कोठरी में पहुँचा दीजिए, उसी पापड़ों को मैं मिस कर रही हूँ, वो जो 5-5 रुपए के पापड़ स्ट्रॉन्ग उज़्मा ने दिखाए थे उनको मिस कर रही हूँ, और आपकी मार को मिस कर रही हूँ, आप लोगों के जो इंजेक्शन थे उसको मिस कर रही हूँ, मुझे खुदारा मेरे बाप की मोहब्बतों से बचा लीजिए, मुझे यहाँ से निकाल लीजिए। ये अफ़वाह आई। उसके बाद मेहदी साहब का कल का बयान, कल मेहदी साहब कोर्ट आए थे और उनसे जो हमारे रिपोर्टरों ने पूछा तो उन्होंने कहा कि बच्चे के पास कोई ऐसा डिजिट नहीं है, बच्चे के पास कोई ऐसा मोबाइल फ़ोन नहीं है कि जिससे वो किसी को भी कॉल कर सके, और ना ही वो इन लोगों से वो शदीद नफ़रत करती है, तो वो इनको कॉल भी क्यों करेगी और चैट भी क्यों करेगी। अब सवाल ये है, कुछ चीज़ें इसके पास इंफॉर्मेशन ऐसी होती है जो कि ऐसी होती है कि जो सही होती है। जैसे कि मिसाल के तौर पर
اس نے اپنے ولاگ میں کہا کہ بچی یہاں گئی یا بچی وادی حسین گئی، تو کچھ لوگوں نے سوال کیا کہ کیسے پاسبل ہے کہ اس کو پتہ چل گیا؟ تو ایک بات آپ یاد رکھیے گا، ہاں اب اس کو لوگوں نے اپنے لیے یوز کیا۔ یہاں پر کچھ لوگوں نے خبریں چلائیں کہ کل کچھ لوگوں نے خبریں سنائیں کہ پڑوسی میں رہتا ہے ایک مظہر، اس نے کیا، اس نے کیا۔ ایسا کوئی پڑوسی نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ مہدی صاحب کے جتنے پڑوسی ہیں وہ سب ماشاءاللہ مہدی صاحب کے بہت پیار کرتے ہیں، بہت محبت کرتے ہیں۔ اور جو اس مخبر کی رپورٹ اس نے خود دی تھی نا، کیونکہ میں نے خود اس کا جھوٹ پکڑا تھا، اس لیے میں کہہ رہی ہوں تصدیق کے ساتھ۔ پڑوسی کون ہوتا ہے؟ میرا پڑوسی، میرے اڑوس پڑوسی، پوری گلی میرے پڑوسی ہے، ٹھیک ہے؟ میرے اڑوسی پڑوسی مثال میری جو گلی کے اندر 8 6 7 گھر ہیں، وہ سب میرے پڑوسی نیبر کہلاتے ہیں۔ اور وہ ہمارے گھروں میں اتنا ان کا آنا جانا ہوتا ہے، ان کی خواتین ہمارے گھر میں آتی ہیں، ہر چھوٹی موٹی چیزوں میں ہم ان کو بلاتے ہیں۔ اگر ہر چیز میں نہیں بلا سکتے تو ہمارے گھر میں اگر کوئی میلاد کی محفل ہے یا کوئی مجالس کا اہتمام کیا گیا تو ہم ضرور اپنے سب سے پہلے پڑوسیوں کو بلاتے ہیں، ٹھیک ہے؟ یا قرآن خوانی ہے، کوئی بھی چھوٹی موٹی تقریب ہوتی ہے تو ہم اپنے پڑوسیوں کو ضرور بلاتے ہیں۔ تو یہ جب مہدی صاحب کی پہلی ملاقات ہوئی تھی ان کے فیملی کی، اور جب یہ لوگ گھر پر تھے، تب زنیرہ میڈم نے کہا تھا کہ مہدی صاحب کے گھر میں اس دن محفل میلاد تھا یا مجلس کا اہتمام تھا، تو وہ بڑے دھاڑے مار مار کے رو رہے تھے۔ بچی نے آنے سے صاف منع کر دیا، بچی نے ملنے سے انکار کر دیا، بچی نے شیلٹر ہوم کے کمرے میں چھپ گئی، وہ نہیں نکلی۔ اس وجہ سے یہ دونوں میاں بیوی بڑے رو رہے تھے، جبکہ اس دن میں خود ان کے گھر پہ موجود تھی۔ ان کے نہ تو کوئی میلاد تھا، نہ کوئی محفل میلاد تھا، نہ مجالس تھی۔ سائمہ بھابی کہہ رہی تھی میں پچھلی پوری رات جاگی کیونکہ صبح ہمیں ملنے جانا تھا، اس کے انتظار میں جاگی ہوئی تھی۔ آج کا پورا دن شیلٹر ہوم میں آنا جانے میں گزرا تو وہ تھک ہار کے لیٹی ہوئی تھی۔ ان کے گھر میں کوئی بھی نہیں تھا، ان کی والدہ تھی، ان کے ساتھ 2 3 گیسٹ بیٹھے ہوئے تھے اور صرف ان کی اپنی فیملی کے لوگ تھے۔ تو یہ اتنا بڑا جھوٹ پکڑا۔ اگر ان کا پڑوسی مخبر ہوتا، پڑوسی کو تو اتنا پتہ ہوتا کہ ہمارے گھر کی لیڈیز ان کے گھر میں مجلس میں گئی ہوئی ہیں، ان کے گھر میں میلاد کو گئی ہوئی ہیں، تو کیسے پاسبل تھا کہ ان کے مخبر نے، ان کا جو پڑوسی اگر تھا، یہ جو کہہ رہے ہیں کہ مظہر نامی بندہ ان کا پڑوس میں رہتا ہے، اس کو یہی نہیں پتہ اور وہ اس نے اتنی غلط رپورٹ دے دی؟ تو یہاں پر چیزوں کو سمجھیے کہ یہ اس وقت صرف اور صرف تیر اچھالا جا رہا ہے، اور مجھے نہیں پتا کہ کون لوگ اس کے اندر اس چیز کو سچ ثابت سمجھ لیتے ہیں اور یقین کر لیتے ہیں اس کے جھوٹی باتوں کے اوپر کہ ایسا ہوا، جبکہ ایسا ہونا پاسبل ہی نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ تو یہ بات یاد رکھیے، کوئی پڑوسی مخبر نہیں ہے، یہ سب کے سب اس کی اپنی کہانیاں۔ اب سوال یہ ہے کہ پھر یہ کچھ چیزیں جو تیر مارتی ہے نشانے پہ جاتے ہیں، کیسے ہوتا ہے؟ ایسے ہوتا ہے کہ مہدی صاحب کے ساتھ جو رپورٹر گھوم رہے ہوتے ہیں، مثال کے طور پر شاہد بھائی ہیں، مثال کے طور پر ممتاز جمالی ہیں، مثال کے طور پر نجم زہرا ہے، یہ لوگ سب پریس کلب میں رہتے ہیں یا ہوتے ہیں، وہاں بیٹھتے ہیں، چائے پانی پیتے ہیں۔ وہاں پر صرف یہی رپورٹر نہیں ہوتے، اور بھی بہت سارے رپورٹر موجود ہوتے ہیں۔ تو یہ چیزیں جب یہاں آپس میں جب کوئی بات ڈسکس ہوتی ہے، ظاہر ہے جب کوئی بات نکلتی ہے کہ آج مہدی صاحب لوگ وادی حسین گئے، یا آج مہدی صاحب جو ہیں وہ امتیاز سپر اسٹور گئے، کوئی اس طرح کوئی ذکر چھڑتا ہے، تو جو باقی رپورٹر بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں ان میں سے کچھ ایسے رپورٹر ہیں جو کہ بلال کو بھی خبریں دیتے ہیں، جو کہ وہاں پر بھی فون کرتے ہیں، ان کے تھرو، ان رپورٹرز کے تھرو باتیں وہاں تک اس تک پہنچ جاتی ہیں زنیرہ تک، اور اس کے بعد وہ کہانی اس کو خود بنا لیتی ہے اور ایک کہانی بنا کے کریٹ کر کے آپ کے سامنے پیش کر دیتی ہے۔ اس کو یہ کہنا ہے کہ ان کے پڑوس میں کوئی مظاہر نام کا بندہ ہے جو مخبر ہے، تو میں اس چیز کو پکی طور پہ آپ کو کہہ رہی ہوں، میں آپ کو شیورٹی دے رہی ہوں، مہدی صاحب کے اڑوس پڑوس میں کوئی بھی ایسا بندہ نہیں ہے۔ میں اس لیے کہہ رہی ہوں کیونکہ خطرناک ہو سکتا ہے، اس لیے کہ کل کو خدا نہ خواستہ یہ کہہ کے کہ ان کے پڑوس میں کوئی خوفناک بندہ بیٹھا ہے، اس کی شروع سازش ہو سکتی ہے، بچے کی جان کو خطرہ ہو سکتا ہے، اور ان کے اہل محلہ ٹھیک نہیں ہے تو بچے کو یہاں سے نکال کے واپس شیلٹر ہوم میں ڈالے، یہ کوشش بھی کی جا سکتی ہے۔ تو اس کیس کو خراب کرنے کی کوشش ہے۔ ان کے اڑوس پڑوس میں الحمدللہ کوئی بھی ایسا انسان نہیں جو مہدی صاحب کے لیے نقصان کا باعث ہو، سب محبت کرتے ہیں، سب پیار کرتے ہیں، سب ان پہ دل و جان سے وارثت کے جاتے ہیں۔ یہ چیزیں اس طرح سے لیک ہوتی ہیں رپورٹرز کے تھرو، یہ جو 1 2 چیزیں ہنٹ جاتی ہیں ان تک، پھر اس کے بعد جو ہے نا یہ اس کو عملی جامہ پہناتے ہیں۔ تو یہ میں نے آج آپ کے ساتھ کلیئر کر دی باتیں، امید ہے کہ آپ کو بالکل صحیح سے کلیئر ہو گئی ہوں گی۔ ویڈیو زیادہ شیئر کریں تاکہ اگر کسی کے ذہن میں یہ سوالات تھے تو یہ نکل جائے کہ مہدی صاحب کے اڑوسی پڑوس میں کوئی ایسا جو ہے غدار بیٹھا ہوا یا ایسا کوئی مخبر بیٹھا ہوا، تو الحمدللہ ایسا کوئی بھی نہیں ہے۔ یہ صرف اور صرف کہانیاں بنا لی جاتی ہیں، کوئی نہ کوئی ہنٹ ملتا ہے، اس کو کہانی بنا کر ویوز کے چکر میں یہ ساری کہانیاں بنا دی جاتی ہیں۔ تو یہ تھی، امید ہے آپ کو آج کی میری یہ حق اور سچ کی رپورٹنگ سمجھ میں آئی ہوگی، میری باتیں پسند آ گئی ہوں گی۔ چینل پہ جڑے رہیے، سبسکرائب کرتے رہیے، لائک کرتے، تاکہ حق اور سچ کی بات آپ تک پہنچتی رہے۔ اللہ حافظ۔